أحمد الله تبارك وتعالى وأصلي وأسلم على صفة الخلق أجمعين سيدنا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. يا أيها الذين آمنوا كتب عليكم الصيام كما كتب على الذين من قبلكم لعلكم تتقون. صدق الله مولانا العظيم. معزز سامعین کرام، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. رمضان المبارک کی آمد آمد ہے اور اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ خاص مہمان اپنی تمام رحمتیں اور برکتیں لے کر ایک بار پھر ایک سال کی لمبی مسافت طے کرنے کے بعد ہمارے قریب آ پہنچا ہے. اب ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ ہم نے ذہنی طور پر اس مہمان کے اکرام کے لیے اور اس کے اعزاز میں اپنے آپ کو کتنا تیار کر رکھا ہے، اس مہمان کے اکرام اور اعزاز کے لیے کتنی تیاری ہم نے کی ہے، اس بات کے اوپر ہمیں سوچنا ہے. کیونکہ آگے جو ہیں 2 یا 3 دن جو ہیں وہ زیادہ سے زیادہ رہ گئے ہیں. اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے رمضان المبارک کو ایک خاص فضیلت اور ایک شرف جو ہے وہ عنایت فرمایا ہے. قرآن میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا، یا ایھا الذین آمنوا کتب علیکم الصیام کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، کہ اے ایمان والو، تمہیں روزوں کو فرض کر دیا گیا ہے جیسا کہ تم سے پہلے لوگوں پہ روزوں کو فرض کیا گیا تھا. لعلکم تتقون، ساتھ میں روزے پر ملنے والا جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے انعام اور اکرام ہے اس کو ذکر فرمایا کہ یہ روزے تم پہ اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ تمہیں تقوی کی دولت سے مالا مال کیا جائے. اب یہ تقوی کیا ہے؟ بنیادی طور پر اس کو ہم نے سمجھنا ہے. تقوی جو ہے، لغت کے ائمہ نے اور شارحین نے اس کے کئی معنی بیان کیے ہیں، لیکن بنیادی طور پر ان سب کو اگر اکٹھا کیا جائے تو ایک ہی معنی باہمی طور پر ان میں سے سمجھ میں آتا ہے، اور وہ یہ ہے کہ تقوی دراصل اس احساس اور شعور کا نام ہے جو انسان کے دل کے اندر اگر موجود ہو تو انسان اپنے آپ کو گناہوں سے بہت آسانی سے روک سکتا ہے. ظاہر سی بات ہے کہ نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ ان الشیطان یجری من الانسان مجرى الدم، کہ شیطان جو ہے انسان کے جسم میں ایسے ہی سرایت کرتا ہے جیسا کہ انسان کی جسم کی رگوں کے اندر خون جو ہے وہ دوڑتا ہے. تو شیطان کو ایک اختیار اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیا ہوا ہے کہ یہ انسان کو ہر وقت جو ہے وہ نیکی سے دور رکھنے اور گناہوں کی طرف لپکنے کے لیے جو انسان کو بار بار ترغیب دیتا ہے اور انسان کو آمادہ کرتا ہے، لیکن اس کے مقابلے کے لیے یہ والا احساس اور یہ شعور اگر انسان کے دل کے اندر موجود ہو جس کو تقویٰ کہا جاتا ہے تو بڑی آسانی سے وہ اس اپنے اللہ کے اور اپنے اس دشمن شیطان کا جو ہے بڑی آسانی سے وہ مقابلہ کر سکتا ہے. تو تقویٰ جو ہے وہ بنیادی طور پر انسان کو گناہ کی طرف لپکنے سے اور گناہ کے کاموں کو کرنے سے جو ہے وہ روکتا ہے، اور انسان کے اندر یہ شعور پیدا کرتا ہے اور یہ احساس پیدا کرتا ہے کہ انسان نے ہمیشہ اپنے خالق حقیقی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے والے کام اور اس کی رضا والے کاموں کے لیے جو ہے سعی کرنی ہے اور کوشش کرنی ہے، ہمہ تن اس کے لیے جو ہے وہ تیار رہنا ہے کہ جب بھی اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو راضی کرنے والا کوئی کام اس کے سامنے آئے تو اس کام کے لیے یہ دل و جان سے راضی ہو، چاہے وہ کام بظاہر جو ہے اس کو مشکل ہی کیوں معلوم نہ ہو. تو یہ وہ احساس اور شعور ہے جس کا نام تقویٰ ہے. اس تقویٰ کو حاصل کرنے کے لیے اب کیا طریقے اختیار کرنے چاہیے اور کون سے وہ رستے اختیار کرنے چاہیے جن سے یہ تقویٰ جو ہے یہ اتنی اہم چیز انسان کو حاصل ہو سکے، تو اس کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے ہمیں راستہ بتلا دیا. فرمایا کہ لعلکم تتقون، اے ایمان والو، یہ روزے جو تم پہ فرض کیے گئے ہیں یہ اس لیے فرض کیے گئے ہیں کہ تمہیں تقویٰ حاصل ہو، کہ تمہیں تقویٰ کی دولت سے جو ہے اللہ سبحانہ و تعالیٰ وہ مالا مال کر دے.
اب یہ تقویٰ جو ہے اس کے حصول کے لیے جو رستہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے بیان فرمایا کہ وہ روزے کا رستہ ہے، روزہ اگر انسان رکھے گا کما حق ہو، جیسے اس کے آداب ہیں، جیسے نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے روزہ رکھنے کے آداب ہمیں سکھلائے ہیں، اور یہ کہ روزہ میں کن کن چیزوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، غیبت سے بچانا ہے، اپنے آپ کو چغلی سے بچانا ہے، فضول باتوں سے اپنے آپ کو بچانا ہے، زیادہ سے زیادہ قرآن کی تلاوت کرنی ہے، اور یہ کہ نفلی عبادات اور مالی عبادات، صدقہ اور اس قسم کے جتنے بھی نیک اعمال جو ہیں، اس ان اعمال کے اندر اپنے آپ کو مشغول رکھنا ہے، تو یہ کما حقہ جو ہے وہ روزہ رکھنے کی اور روزے کو پورا کرنے کی، اور جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ کا حکم ہے اس کے مطابق اس کو پورا کرنے کی یہ کوشش انسان کر سکتا ہے۔ ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے بس میں صرف کوشش ہے، کما حقہ جیسے اللہ سبحانہ وتعالیٰ چاہتے ہیں وہ تو انسان کی بس کی بات نہیں ہے، لیکن انسان ایک کوشش کے اندر لگا رہے اور اپنے آپ کو جو ہے وہ مصروف رکھے ان کاموں کے اندر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا والے ہیں، تو عمل کے اوپر جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی طرف سے اجر و انعام کا جو اعلان ہے اور جو اس کا وعدہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے کیا ہے، وہ ضرور اللہ سبحانہ و تعالیٰ انسان کو عطا فرماتے ہیں۔ تو قرآن مجید میں جہاں اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے روزہ رکھنے کا حکم دیا، وہاں ایک تو اس انعام کا ذکر فرمایا کہ تمہیں تقویٰ کی دولت سے مالا مال کیا جائے گا، اور دوسرا ایک اور جملے کا اضافہ فرمایا کما کتب علی الذین من قبلکم، یہ روزے صرف تم پہ فرض نہیں کیے گئے بلکہ تم سے پہلے جو امتیں تھیں ان سب پہ یہ روزے فرض کیے گئے تھے۔ ظاہر سی بات ہے کہ یہ جملہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے امت محمدیہ کی تسلی کے لیے لے کر آئے ہیں کہ روزہ جو ہے، ہمیں پتہ ہے جو لوگ روزے رکھتے ہیں گرمیوں کے موسم میں، ان کو پتہ ہے کہ روزہ ایک مشکل ترین عبادت ہے، انسان نے طلوع فجر سے لے کر اور یہ ہے کہ رات کے شروع ہونے کے کا جو حصہ ہے اس تک اپنے آپ کو کھانے پینے سے، اور یہ ہے کہ ازدواجی تعلق سے اپنے آپ کو روکنا ہے، تو یہ ایک مشکل کام ہے کہ سخت گرمی کا موسم ہے، بھوک بھی لگ رہی ہے، پیاس بھی لگ رہی ہے، لیکن یہ ہے کہ اپنی اسی بھوک اور پیاس کو لے کر شام تک اپنے آپ کو پہنچانا ہے کہ جب طلوع مغرب ہو جائے تو اس کے بعد پھر کھانے پینے کی طرف انسان اپنے آپ کو لے کر جاتا ہے۔ تو یہ کیا ہوتا ہے کہ یہ ایک احساس ہوتا ہے اور ایک شعور ہوتا ہے انسان کے اندر کہ حکم اللہ تعالیٰ کا ایسا ہے کہ نہیں کھانا پینا، چاہے جتنی بھی پیاس لگے اور جتنی بھی بھوک لگے بس برداشت کرنی ہے۔ تو یہ ایک مشکل عمل تھا، کافی مشکل ہے، تو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے دیکھا کہ امت محمدیہ کے دل میں کہیں یہ بات پیدا نہ ہو کہ یہ اتنی مشکل عبادت جو ہے ہمارے اوپر فرض کر دی گئی ہے، اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے تسلی کے لیے فرمایا کہ یہ ایسا نہیں کہ صرف تم پہ فرض کی گئی ہے بلکہ تم سے پہلے بھی جتنی امتیں تھیں ان امتوں کے اوپر بھی اس عبادت کو میں نے فرض کیا تھا۔ کما کتب علی الذین من قبلکم لعلکم تتقون، ظاہر سی بات ہے کہ انسان کے ساتھ جب کسی مشکل میں کوئی دوسرا بھی شامل ہو جائے تو اس کی وہ مصیبت ہلکی ہو جاتی ہے۔ کسی بھی مصیبت کے اندر انسان ہو اور اسے پتہ ہو کہ یار یہ ساتھ والا پڑوسی اور یہ میرے جو جاننے والے ہیں، عزیز اقارب ہیں، دوست وغیرہ ہیں، وہ بھی اسی مشکل کے اندر ہیں، ان سب کو دیکھ کر وہ پھر اپنے ایک اجتماعی کیفیت کو جو ہے وہ محسوس کرتا ہے اور اس کا بوجھ ہلکا ہوتا ہے۔ تو اس لیے اللہ تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ صرف تمہارے اوپر فرض نہیں کیے گئے بلکہ آدم علیہ الصلوۃ والسلام سے لے کر نبی صلی اللہ علیہ وسلم تک جتنی امتیں آئی ہیں سب پہ فرض کیے گئے تھے۔ تو تسلی کے لیے اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے یہ بات ارشاد فرمائی، اور پھر دوبارہ تسلی دی قرآن کے اندر اگلی آیت کے اندر کہ ایام معدودات، اب انسان کہے گا کہ یہ روزے جو ہیں کتنی مدت کے لیے ہمارے اوپر فرض کیے گئے ہیں، تو فرمایا کہ ایام معدودات، گنتی کے چند ایام ہیں، وہ اتنے زیادہ نہیں ہے، ایسا نہیں ہے کہ تم نے کئی مہینے جو ہیں وہ روزے رکھنے ہوں گے، ایسا نہیں ہے، بلکہ فرمایا ایام معدودات کہ گنتی کے چند ایام ہیں، تھوڑے سے دن ہے بس تم نے روزہ رکھنا ہے اور اللہ کی اس عظیم عبادت کو تم نے پورا کرنا ہے، پھر اس پر ملنے والا جو اجر و ثواب ہے وہ بہت زیادہ ہے، اور اللہ تو سبحانہ و تعالیٰ کی جو رضامندی ہے، اس کی جو خوشنودی ہے، وہ اس کے ذریعے سے تمہیں حاصل ہو جائے گی۔ اور پھر وہ گنتی کے جو چند ایام ہیں وہ کون سے ہیں، فرمایا کہ شہر رمضان
الذي انزل فيه القرآن، کہ یہ کوئی عام دن بھی نہیں ہے، گنتی کے جو چند ایام تم نے روزے رکھنے ہیں وہ کوئی عام دن نہیں ہے، بلکہ وہ ایک خاص مہینہ ہے جس کو کہا جاتا ہے شہر رمضان، رمضان المبارک کا مہینہ، اس مہینے میں تم نے یہ اللہ کی عبادت جو ہے اس کو پورا کرنا ہے. جیسے عام طور پہ ہم کہتے ہیں نا کہ کسی خاص بندے کا یا کسی خاص ملک کا یا کسی خاص چیز کا جب ہم نے تعارف کرانا ہوتا ہے تو ہم کہتے ہیں کہ یار وہ والا بندہ جس نے یہ کمالات کیے ہیں، یا وہ والا ملک جس ملک کے اندر جو ہے یہ چیزیں موجود ہیں، ٹھیک ہے نا. کوئی خاص گاڑی کا نام ہم لیتے ہیں کہ وہ گاڑی کہ جس کے اندر یہ فیچرز جو ہیں وہ موجود ہیں، تو اس گاڑی کا تعارف جو ہے وہ ہو جاتا ہے، اور اس کی اس خاص جو اس کی صفت ہوتی ہے اس کا ساتھ ذکر ہوتا ہے، تو اس کی پہچان بڑی کرنا بڑی آسان ہو، اس میں بڑی آسانی پیدا ہو جاتی ہے. تو اسی طرح اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے فرمایا کہ یہ روزوں کی جو عبادت ہے یہ تمہارے اوپر گنتی کے چند ایام میں فرض کی گئی ہے، اور وہ گنتی کے چند ایام جو ہیں کوئی عام دن نہیں ہے، بلکہ وہ تو رمضان المبارک کا مہینہ ہے، اور وہ رمضان کے جس کے اندر اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے قرآن کو نازل فرمایا. تو گویا انسان کی رشد و ہدایت اور انسان کو راہ راست پر لانے کی کئی اسباب اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے وہ رمضان المبارک کے اندر جو ہے وہ جمع فرما دیے. ایک یہ کہ روزہ بھی یہی کام کرتا ہے کہ انسان کو تقویٰ جو ہے اس کے حصول کے اندر انسان کو کامیابی دیتا ہے، انسان کو روزے کے ذریعے سے تقویٰ حاصل ہوتا ہے. پھر اسی طرح رمضان المبارک کا جو مہینہ ہے وہ مہینہ ہی ایسا ہے کہ اس کو اللہ سبحانہ و تعالیٰ نے اپنی رحمت کے ساتھ اور اپنی خاص عنایتوں اور برکتوں کے ساتھ خاص فرما دیا، اور پھر یہ بھی فرما دیا کہ اس مہینے کے اندر قرآن نازل ہوا ہے. تو قرآن جو ہے وہ تو سراسر رشد و ہدایت ہے، وہ تو نازل ہی اسی لیے ہوا ہے کہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ اس کے ذریعے سے لوگوں کو گمراہی سے نکال کر جو ہے وہ راہ راست کے اوپر اور ہدایت کی راہ کے اوپر انسانوں کو لے کر آئے. تو یہ رمضان المبارک کا مہینہ جو ہے یہ اللہ سبحانہ و تعالیٰ کا یہ خاص مہمان یہ چند دنوں کے فاصلے سے بالکل ہمارے قریب ہے. بس ہم نے دیکھنا یہ ہے کہ ہم نے اس مہمان کا اکرام کیسے کرنا ہے، اور اس میں اللہ سبحانہ و تعالیٰ کو ہم نے راضی کیسے کرنا ہے. اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی رضا والے وہ کام جن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ خوش ہوتے ہیں، اور وہ تمام کام کے جن سے اللہ سبحانہ و تعالیٰ کی جو ہے وہ ناراضگی ہوتی ہے، ان تمام کاموں سے اپنے آپ کو بچانا، زیادہ سے زیادہ اپنے آپ کو نوافل کے اندر مصروف رکھنا، قرآن کی تلاوت کے اندر مصروف رکھنا، اور یہ کہ نفلی عبادات کے اندر اپنے آپ کو مصروف رکھنا، اور پھر خاص کر رات کی جو عبادت ہے تراویح کی اس کا خاص طور پر اہتمام کرنا. اور بس یہ ایک سیزن ہے جو اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں عطا کرنے والے ہیں، نیکیوں کو لوٹنے کا جو ہے وہ سیزن ہے کہ چھوٹی سی نیکی کریں گے اس کے گناہ کو اس کے اجر و ثواب کو کئی گناہ بڑھا کر اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں عطا کریں گے. بس اللہ سبحانہ و تعالیٰ ہمیں اس کی قدر کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اور رمضان المبارک میں اپنے رضا والے وہ تمام کام کرنے کی توفیق عطا فرمائے، ایمان کی سلامتی ہے جو ہے ہمیں نصیب فرمائے، اور اپنی زندگی میں بار بار رمضان کی بہاریں ہمیں دیکھنے کی توفیق نصیب فرمائے. وآخر دعوانا ان الحمد للہ رب العالمین.